नहीं है। वाह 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 वाह। सलाम करना बाबा दशरथ जी मुस्ताहब है, जवाब देना वाजिब है। अब जो सुनता है वही जवाब देता है ना। हम जो सुबह शाम सलाम कर रहे हैं नमाज के बाद, वो सुनते हैं जो कर नहीं। देखो मेरी बात सुनो, आले मोहम्मद का सुनना तो बड़ी अगली बात है। शिया मजहब का तो ये मियार है कि मुर्दा कब्र में सुला के हम उसे कहते हैं इस्माए फहम। गाल आ गई है तिब दी, अक्सर मैं आखे गाल आ गई हूं तिब दी, हूं मेडिकल की गाल आ गई, हूं मेरी मदद करे। सुन समझ, सुनने का ताल्लुक काम से है, समझने का ताल्लुक शऊर से है। शऊर ज़हन के ताबे है। आप सकते शायद आज बंदे ने शौकत को नहीं बोला, शऊर इस प्याले के ताबे है, इस ज़हन के ताबे है। दिमाग ठीक है तो शऊर है, दिमाग ठीक नहीं है तो शऊर नहीं है। अरे मरने के बाद अली वाले को हिजिया नहीं होता, तू मोहम्मद की बात खड़ा कर दिया। अशफाकों ने गाजी तुझे औलाद, हुसैन तेरी छोरी बसा, जी में बसा हुसैन गाजी हो। क्या बात है तेरे में यार, पूरे पिंडाल का शुक्रिया। मैं मरमन से सलाम करते थे, करबला से जवाब आता था, सलाम अल्ताफी और अस्सलाम अलैका यबना रसूलिल्लाह, अस्सलाम अलैका यबना इमाम, अस्सलाम अलैका या हुसैन, यू सलाम है ना। हाँ वो फरमाते थे अस्सलाम अलैका या जद्दी। आए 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 कलंदर के बाबा चाचा जी कहते थे अस्सलाम अलैका या जद्दी, चकवनी पीर उलफत, अस्सलाम अलैका या जद्दी, दादा मेरा सलाम। करबला से जवाब आता था अलैका सलाम या बुनैया, बचड़ा मेरे ही सलाम। करबला से जवाब आता था सलाम अलैका सलाम या बुनैया, बचड़ा मेरे ही सलाम, बेटा मेरा भी सलाम। मजे की बात यह है कलंदर का बाबा अकेला सलाम करता था। दरगाह पे बैठे हुए मलंग फकीर नौकर जाफरी मातमी सुनते थे, जब हुसैन जवाब देता था पूरी कायनात सुनती थी। बात सही है दादा, जियो चौधरी आ हो छत्री आ हो जुग जुग जी को बादशाह कलंदर को जवाब आता था, कलंदर के बाबा को पूरा जहान सुनता था, इसलिए इब्राहिम जवाबी मशहूर हो गए। सात मरतबा मरवंत से करबला पैदल गए, सात मरतबा मरवंत से करबला पैदल गए। जब सातवीं मरतबा गए तो मुजरद थे, तनहा थे, अकेले थे, कंवारे थे, गैर शादी शुदा थे, दोस्तों से कह दिया था यार मैं शादी नहीं करूंगा। जब सातवीं मरतबा करबला पहुंचे, दोस्तों से कहा तुम मुझे छोड़ के मलंगों से कहा वापस चले जाओ, अब मैं मरमंद वापस नहीं जाना चाहता, मैं बाकी जिंदगी करबला में ही गुजारना चाहता हूँ। सातवीं सुबह थी, कब्र हुसैन पे नमाज पढ़ के नींद आ गई, अचानक आंख खुली, दोस्तों को बुलाया जल्दी करो जल्दी करो, सामान्य सफर तैयार करो मुझे मरमंद जाना है, जल्दी करो सामान्य सफर तैयार करो मुझे मरमंद है। दोस्तों ने कहा क्या है, खैर तो है, कह लेकिन नहीं बस अब टाइम नहीं, मुझे मरवंद जाना है, मुझे शादी करनी है, मुझे मरवंद जाना है, मुझे शादी करनी है, मुझे घर जाना है, मुझे शादी करनी है। दोस्तों ने कहा आपने कहा था मैं सातवीं की कमाना रहूंगा, अकेला रहूंगा, मुजरद रहूंगा, गैर शादीशुदा रहूंगा, शादी करूंगा नहीं, अब आप बादशाह कह रहे हैं कि मुझे मरवंद जाना है, घर जाना है, शादी करनी है, मजबूरी क्या बन गई। तो मैं यार पता नहीं, मैं दादा हुसैन की कब्र पे सोया हुआ था, अचानक मैंने ख्वाब में एक नींद में ख्वाब में एक शाहबाज को उड़ते हुए देखा है, उसने मुझे नींद नींद में बाबा घर जाओ शादी करो मैं दुनिया में आया। बैठे न कर कलंदर दा, कोई बैठे न कर कलंदर दा, हे कहते करे दे तो बर्दाश्त कलंदर छेड़ा क्यों है मैं क्यों हाय लरी। अल्लाह अकबर,
بادشاہ کا. بادشاہ مروند پہنچے, مروند کا سلطان, مروند کا حاکم دروازے پہ آ گیا. بھائی جان میں 20-25 منٹ کی گفتگو پہلا کوئی ایسا جملہ پیا تھا سلطانی فقر کے دروازے پہ چل کے صدقے ہاں جنہیں بزرگوں کو سنیا انہیں تو پتا نہیں جملے کی کیا چاہ سے بچے شکریہ آخر ہاتھ چاہیے بیٹھے آپ. میں سلطانی فقر کے دروازے پہ بادشاہت فقیر کے در پہ چل کے آ گئی. میں خود چل کے ایک چھوٹی سی گزارش کرنے آیا ہوں. مروند کے حاکم نے کہا میں ایک چھوٹی سی گزارش کرنے آیا ہوں. کہا تھا میں کو لیکن اور میں آپ کو, اس نے کہا جی وہ بس میرا دل تھا کہ آپ میری بچی سے عقد فرما دیں. میں اتنا بڑا بندہ ہوں, اتنا بڑا سلطان ہوں, اتنا بڑا حاکم ہوں, اتنا بڑا بادشاہ ہوں, میرے پاس سلطنت ہے, حکومت ہے, اور میں پھر بھی چل کے آیا ہوں کہ آپ میری بچی سے عقد فرما دیں. اور میں یہ پہلی بار نہیں ہوا, پہلے بھی بڑے بڑے لوگ چل کے ہی آتے رہے. بتاؤں گا میں کل بتاؤں گا. مرمند کا سلطان, مرمند کا حاکم گھر کو چلا گیا, فوج لے کے, سپاہی لے کے, وزیر لے کے, مشیر لے کے آیا تھا, وہ بیچارہ واپس چلا گیا. کسی نوکر نے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے بادشاہ ابراہیم مجاب سے کہا سخی کل بھی بتانا آج بھی بتانا, اتنا بڑا بندہ دروازے پہ چل کے آیا ہوا تھا, اسے آج ہی ہاں کر دیتے یا نہ کر دیتے. پھر میں کیسے کر دیتا, آج رات تو میں اپنے بیٹے سے مشورہ کروں گا کیا اس کی بیٹی اس کی ماں بننے کے قابل ہے. آج تو میں مشورہ کروں گا اپنے بیٹے سے کیا اس کی بیٹی اس کی ماں بننے کے قابل ہے. اس نے اپنے باپ کو کربلا سے بربند بھیجا وہ کلندر, اس نے اپنی ماں کو چنی وہ کلندر, جس نے سندھ میں در در پہ گھر گھر پہ علم لگا دیے وہ کلندر, جس نے ہندوؤں سے عزتداری کا, جس نے ہندوؤں سے عزتداری کرا دی وہ کلندر, جس نے پودرا بہار کو دشمنوں کے جسم سے نکال لیا. اپنے موج کرو جنہیں سمجھ آ گئی, بولو. جس نے پودرا بہار کو دشمنوں کے جسم سے نکال لیا وہ کلندر, جس نے سندھ میں سارے سندھ پہ کالے علم لگوا دیے, گھروں پہ علم لگوا دیے وہ کلندر. یکم رات سے چاند رات سے سندھ چلا جا, تجھے بندہ بندہ زادار دکھائی دے گا, تجھے بندہ بندہ بسوں میں, ججوں میں, رکشوں میں, کاریوں میں صرف زاداری, صرف ماتم, صرف قصیدے, صرف لوہا لگا ہوا ہوگا. یہ کلندر کی تربیت ہے. جس نے کائنات کو ازادار بنا دیا وہ کلندر, جس نے ماں خود چنی وہ کلندر, جس نے باپ کو مروند سے کربلا بھیجا, کربلا سے مروند بھیجا وہ کلندر, جس نے ماں کا فیصلہ خود کیا وہ کلندر, جسے حسین اور علی نے مل کے فقیروں کا تاج پہنا دیا وہ کلندر, جو لال کہلایا وہ کلندر, جو سید کہلایا وہ کلندر, جو لسان اللہ کہلایا وہ کلندر, جس نے دھرتی پہ راج کیا وہ کلندر, جس نے ایک دن کی عزاداری کے بدلے سال کا لنگر دیا وہ, عزاداری کے بدلے سال کا لنگر دیا وہ کلندر, فقر کی دنیا کا تاج جس کے سر پہ سج گیا وہ کلندر, اتنی عزت پانے کے بعد کہتا حیدریم کلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم. میں کو دیکھی یار حیدریم کلندرم مستم بابا کو حیدریم کلندرم مستم بندہ مرتضی پیشوائے تمام رندانم کہ سگے کوئے شیر یزدانم. کہتا ہے جب میں رندوں کا سلطان بن گیا ہوں نا, میں علی کی گلی کا کتا ہوں. جا کے مولوی سے شوکت کہہ رہا ہے جو اتنے بڑے بڑے
بڑے بڑے بڑے منصب پہ پہنچ گیا وہ بھی علی کی گلی تک پہنچا, علی تک نہیں. اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے, اللہ کھڑا نا اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے, اندر کی جو دھمال ہے باہر سنائی دے. اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے, اندر کی جو دھمال ہے باہر سنائی دے. پروردگار ذکر میں اتنا کرم تو کر, ہر ماتمی کو آج کل اندر دکھا. لکھ والی مشکل تو آدھی زندگیوں جگ جگ جی کو ہوں میرے بھی روپئے پڑھتا پہ ہوں دی یاد بڑی میں سبحان اللہ. حسن وہ ہے ہی ہے کہ دنیا نے جس سے دین لیا. آدھا گھنٹہ میں ڈاکٹر صاحب گل کر گیا پلٹ کے میں اتھائی آ گیا مستر, تو میں بھی نوکری شروع کی تھی. ہاں تو میرے کو پتا ہی ہے بھائی نہ مسترا چوتھا اور ہے مجمع کل تو کافی زیادہ بڑا ہے, تو میں کل ہی مطمئن تھی کہ گیاں میرے کو یقین ہے مجھ تو اوکھی گل کر شاید وہ سنی ویسی. میں پیادا حسن وہی ہے کہ دنیا نے جس سے دین لیا, وہ جس کے نام سے بخشش کا بھی یقین لیا. علی کے لاڈلے بیٹے نے شام والوں سے قلم کی نوک پہ لفظ امین چھین. سلامت روی میرون چالا ہی ہاتھ دی خیر ہوئے لالا اللہ اکبر جی مانا یار جی ہو یار یار جی ہو یار سارے بلائے بھائی سارے بلائے بھائی ہائے دری کیسا رہے ہاتھ سلامت روی تو سب آؤں جی ہو یار مول باری تے ویڈیو کی گالا علی کے لاڈلے بیٹے نے شام والوں سے قلم کی نوک پہ لفظ امیر چھین لیا. مشورہ دیا کسی کا کرنے شام کے حاکم کو یزید کے باپ کو, یہ ایسا پڑھنا ممبر کی مجبوری ہے ورنہ وہاں باپ بیٹے کا رواج نہیں. لنگر برباد کی جڑا نہیں بولے میں کہ ورنہ وہاں باپ بیٹے کا رواج نہیں ہے, ایسا پڑھنا میری ممبر کی مجبوری ہے. مشورہ دیا کسی نے شام کے حاکم کو, میں کو لکھی میں حسین کا بھائی میں کہ سڑنی پڑی کہ نہیں آج باپ بیٹے کا رواج مکاؤں واسطے تو جنگ ہوئی کیڑی لڑائی ہے پتہ ہی کون لگتا ہے باپ کون ہے بیٹا کون ہے. یہ گل کلیئر کرنے واسطے تو جنگ ہوئی ہے. باپ بیٹا تو بڑی دور کی بات ہے, مجھ سے قسم لے لے قرآن میرے سر پہ رکھ, مجھے پتہ نہیں کن کی برداشت ساتھ دے یا نہ دے. یہ وہ زمانہ تھا جہاں ماں اور پھوپھی کا فرق پتہ نہیں لگتا تھا. میرے کچھ چار پڑھے لکھے بندے میری مدد کر سکتے ہو جی مرشد جی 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 مرشد تھوڑا جہ میں بولیا بیٹا مولا وسطہ رکھی شاباش زندگی ہوئے گازی وسطہ رکھے بچوں میں موبائل گرتا رہا تو ساری داد ہو رہی حسین وسطہ رکھے یار سمجھ رہی ہے نہیں گئی. شام کے حاکم کو دوستوں نے مشورہ دیا کہ علی کے بیٹے کو شام میں بلاؤ, بلا کے شام کا خراج ایک تشتی میں رکھ کے پیش کر, یہ حسن لے لے گا یا نہیں لے گا. اگر حسن نے خراج لے لیا
ہم کہیں گے تمہارے باپ نے تو دنیا کو طلاق دی تھی، حضرت شاہ جی جگ رہتے ہیں، غلام کی قسم میں جگ رہتے ہیں، یہاں سے جا کے ایک سوا ایک ڈیڑھ بجے تک کتاب میں پڑھوں نیند نہیں آتی، آج بھی اس لمحے میں بھی اس مصروفیت میں بھی حاصل لے لے گا تو ہم کہیں گے تمہارے، اور یاد رکھنا دنیا سات مرتبہ تخت حکومت کی شکل میں چل کے حسن کے دروازے پہ آئی ہے، حسن مجھے قبول کر، غیرت مند ہاشمی نے ٹھوکر مار کے کہا نکل جا میرے دروازے سے، میری غیرت گوارا نہیں کرتی جسے باپ نے طلاق دی ہو وہ بیٹے کے گھر میں آئے، اے مجمع قرآن کی قسم اے اے میں آئے ان ہتھاں دی ہے، لے بھائی مرے تیرے پنڈال لوگوں میں ہتھ متھے تیرا کے سلام ہی میرا، اے جیون انہیں بزرگاں دیا نسل جیون آئے دری اصل دیکھا میں گوارا نہیں کرتا جسے باپ نے طلاق دی ہو بیٹے کے در پہ بیٹھا، حسن کو شام کا خیال پیش کرتے ہیں جی میں لے لے گا تو یہ کہیں گے، نہیں لے گا تو ہم کہیں گے حسن نے ہمارے ساتھ سلو نہیں کی، ورنہ ہمارا تحفہ کیوں نہ لے، وفد مدینے چلا گیا، میرے بادشاہ نے وقت دیا کہ میں فلاں تاریخ کو آؤں گا، شام میں اعلان ہو گیا کہ فلاں تاریخ کو حسن تشریف لے آئیں گے، خبر پھیل گئی، خبر تو سب نے سنی مگر ایک ملنگ نے جب شنید کر لی، ایک ملنگ نو لگ پتا گیا ہیں بھائی جان، خبر تو سب نے سنی مگر ایک ملنگ نے جب شنید کر لی، گیا وہ دربار میں وہاں جا کے بھی تسلی مزید، میں ایسا کر دیا بیٹھے دیکھی پتا کری شوکت آیا، گیا وہ دربار میں ہوں نا، گیا وہ دربار میں وہاں جا کے بھی تسلی مزید کر لی، کنفرم ہو گیا مولا آ رہے ہیں، سر جا پہ شاعرہ کنفرم ہو گیا کہ مولا آ رہے ہیں، پھر اس نے دل دل میں دل کی آنکھوں سے دل کے مولا کی دید کر، شاباش جی میں ہوں میرا بچڑا، جی میں ہوں میرا بچڑا، جی جی میرے پتر شاعر بھی ہے نا، ہائے دری جی وہ یار، جی وہ یار کروڑا ہماری سلام ہے، میں ہاتھ نہیں بدلیا نو، پھر اس نے دل دل میں دل کی آنکھوں سے دل کے مولا کی دید کر لی، اس نے دل دل میں دل کی آنکھوں سے دل کے مولا کی دید کر لی، قرآن سو میری زندگی دی راکری دا کوئی ایڈا بڑا معتبر نہیں، قبلہ کعبہ سرکار سائیں منظور مرحوم مغفور شیخو بڑی آلے آل اللہ مقام ہو نبر اللہ عمر قدو کیڑا بڑا بندہ ہی شہر تے، میں شاید حسین دی قسم ایک کوڈی جی پہ پڑھا تھا، میں کلا کافیہ پڑھیا تے میرے بعد پڑھنا میں تے انہاں جانا ایک کوڈی جی تو میں جس پڑھ کے رانی پور تے جلدی آنے میں نوہاں کہنے تھوڑا پڑھی میں کافیہ پڑھا، میں نوہاں کہنے گا پترا ان تو ہی پڑھتا رہو لے کافیہ میں پڑھوں ہاں تو سا جانا تو انہاں میں ہر جانے سنید کر لی مزید کر لی دید کر لی، خبر تو سب نے سنی مگر ایک ملنگ نے جب سنید کر لی، ہاں شاباش گیا وہ دربار میں وہاں جا کے بھی تسلی مزید کر لی، پھر اس نے دل دل میں دل کی آنکھوں سے دل کے مولا کی دید کر لی، حسن کی آمد کا ذکر سن کے بغیر موسم کے عید کر لی، جیو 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 جی بیٹا جو گرم جی وہ انہا اچھا دی خیر ہوئے جینک صاحب غازی اس طرح میری اللہ جی بیٹا صحیح جیو میرا بچڑا، پھر اس نے دل دل میں دل کی آنکھوں سے اس نے دل دل میں دل کی آنکھوں سے دل کے مولا کی دید کر لی، حسن کی آمد کا ذکر سن کر بغیر موسم کے عید کر لی، غریب تھا کفش بیچتا جوتیاں بنانے کا کام کرتا، کوئی بندہ آ سکتا ہے جیسے علاقے کے جتنے بڑے سردار پانی ہیں ایسے ایسے بڑے بڑے لوگ آئے ہیں سید زادے آئے ہیں چودھری آئے ہیں ملک آئے ہیں میں آئے ہیں مار بیٹھے ایڈے بڑے بڑے بندے بیٹھے ایڈے بڑے بڑے قیمتی لوگ بیٹھے ایم این ایز ایم پی ایز میں سے جا بیٹھے تو ایک جتی والے کا ذکر کر دیتا ہے ایک موچی کی گل شروع کر دیتی ہے ایک کمی کا ذکر شروع کرتا ہے میری مجبوری ہے کمی تھا مگر اس میں کمی نہیں تھی یہ تو خریداری ہے نا میری ہاں یہ تو ہاں جی میں جی میں اللہ قیامت کا ذکر سن کر بغیر نہ بخاری بادشاہ میں دعویٰ کی دکھا میں قاسم دلیل نہ دے بالکل مر جاؤ بالکل میں چھوڑ دو تجھے میں دلیل دے تو کوئی نہ بولے اور میرا مجرم ہوتی غریب تھا چوتیاں بنانے کا کام کرتا مگر لگا کے علی کا نعرہ وہ اپنی ماں کو سلام صدقے سارے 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 ہاتھ اچھے Ha ha ha!
गरीब था वाले जागे में कफ बेचता जूतियां बनाने का काम करता मगर लगा कि तो आलिया जिंदगी होगा सा मगर लगा कि अली का नारा वो अपनी माँ को सलाम पता चल गया कि मौला शाम आ रहे हैं घर पहुंचा जूती सीने वाला सामान उठाया घर से जाने लगा बीवी ने कहा खैर है किधर उसने कहा मौला आ रहे हैं शाम तो उसने कहा तू किधर जनाब किधर उसने कहा मैं मौला जूती सीनी मैं दरिया पे जाना जारी पानी नाल गुसल देना यार यार कासिम मेहरबानी पीर मेहरबानी मुर्शिद मुल्कत पीर जी हो जी पीर जी हो सलाम इतनी बिस्मिल्लाह आ जाए मोस्ट वेलकम तशीफ ले हैं कोई कोई मसला नहीं आगे आ जाए बिस्मिल्लाह आओ बेटा आओ मोस्ट देखा मासूम की जूती है सामान को इजाजत जारी पानी से गुस्ल देता हूँ कीता तो की कलाम दैया जिन्हें खड़े पानी नाल गुस्ल में कीता उन्होंने की पता जारी पानी दे गुस्ल दिया आपने जारी द पत्ता कीता तो खाई हम चलो कितने कितने लोग कीता कर नमाज पढ़ी कर कोई पढ़े ना पढ़े तुसा पढ़ी कर सही बात है हाँ मूड खराब हो गया इसी बात पे मैं कह कोई पढ़े ना पढ़े तुसा ली अली पढ़ी जो भी अली वाला है उसे नमाज वाजिब नहीं हो जब समझ के पढ़नी चाहिए इसलिए कि होती ही तुम्हारी है जी सलाम ही बुजुर्ग सलाम नमाज होती तुम्हारी और जब तुम नहीं पढ़ते तो नमाज भी दुखी होती है नमाज वाला भी दुखी होता मैं पाकां की कसम तुसें हाथ ना चाया मैं अगला जुमला कदे ना आखा मिंबर का गिलाफ है मेरी अखा सड़ जा मैं अखा नाल ना पड़े हुए दुनिया का कोई बंदा नमाज पढ़ के निकले वो लोगों को बताता है मैं नमाज पढ़ के आयो अली वाला नमाज पढ़ के निकले नमाज बताती है अली वाला है जी बोले जी जी दादा सही शायद जी वो यार सारे बोलो कुछ नहीं होता मेहरबानी सर ये हाल सलामत रहे सर जी वो किबला अली वाला जी सलाम ही भाई का सर अली वाला नमाज पढ़ के निकले नमाज बताती है बड़ा इसका नेमी भाई तुम्हारा शुक्रिया नमाज बताती है आज अली वाला आया सामान को जारी पानी से गुसल दे के वापस आया जाए नमाज बिछाई वजू करके जाए नमाज पे बैठ के मासूम की ज्योति सीना शुरू कर जूती सीना शुरू कर दी उसने बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ के पहला टांका लगाया दो रका शुक्राना पड़ी फिर टांका फिर दो रका शुक्राना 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 बीवी करीब आगे उसने कहा खैर तो है नमाज पे नमाज नमाज पे नमाज बीवी जी कहता पलट तुझे क्या पता मैं कौन हूँ उसने कहा है जिंदगी तेरे घर गुजर गई यार मुझे पता नहीं मैं कौन हूँ उसने कहा मेरी हैसियत बदल गई मैं असर मी साख में यकीन कदाए इब्रे अली रहा शाबाश शाबाश शाबाश
उसने कहा मैं असर मी साख में यकीन सलाम ही बुजुर्गा नस्लों की खैर हुई मैं असर मी साख में यकीन कदाए इब्ने अली रहा हूं तो तवज्जो करे जमीन को जन्नत समझ के बैठा हूं जान को सर के पी रहा हूं अली है सांसों की सल्तनत में उसी के सदके में जी रहा हूं फरियाद फरिश्ते आते हैं मुझसे मिलने हसन की नारायण से नहीं बचड़ा नहीं बचड़ा जब नबी में मेरा पुत्र जी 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 मेरा बचड़ा अल्लाह अकबर इन हाथों की खैर हो वीरों सारे बोले सारे सारे हाय नबी फरिश्ते आते हैं मुझसे मिलने हसन के नारायण सी रहा लगों गलानी आई गाड़ा ले आई के शरीफ नहीं पता भी एक केश है तेरी बड़ी गल कौन नहीं है नबियन में वो खत तू मैं किया फरिश्ते आते हैं मुझसे मिलने हसन की नालायन सी रहा हसन की नालायन और सके फरिश्ते में मिलता रहा है या कोई अनानी आई ना अकलिया को जान दी हाँ और सके मैं फरिश्ते मैं कराची पढ़ रहा था तो मैंने कहा औरत की अकल आधी होती है इसलिए शरीयत ने उसकी गवाही आधी की है अब वो सड़े हुए बैठाई औरत तू और सके हमारे यहाँ तो आधी भी नहीं होती फरिश्ते आते हैं मुझसे मिलने उसने कहा बस फरिश्तों से मिलता रहेगा या कोई लंगर भी उसने कहा गुस्ताखी न कर खुदा से जिसने रिजाएं ली है यकीनन उसकी रजा मिलेगी हट जा हसन से जो कुछ मिलेगा लूंगा बतूल से भी तो आगे ओम मैं सदके इन हथा दो जी भाईजान जी बिराजो यो राजी इस्ता देनी राजी इस्ता देने जीवो भाई यार ये दिल च मस्ते अली ओ बंदा बोले हाय मेरी सलूट नहीं मेरा हाय मेरी हसन से जो कुछ मिलेगा बतूल से भी दुआ मिलेगी इस तो मुख्तसर मेरे तो होता नहीं मौला शाम पहुंच गए शाम में सुबह हो गई कितना शुक्रिया अदा कर जी अब उतरा चल हाथ सलामत रही के चंगा लगे शाम में सुबह हो अल्लाह का नूर शाम में उतर आया सुबह शाम पहुंच गए ये जूती सीख के दरबार के दरवाजे पे आए मुकाम भी दी इस तो मुख्तसर की करा मौला शाम पहुंच गए जूती सीखे वो दस बारह मिनट जो उतर पड़े तो मतलब खैर है ना भी मारका दस बारह मिनट की गुजारिश है ना मौला शाम पहुंच गया बिल्कुल मैं आ पानी ये जूती सीखे दरवाजे पे आ गए दरवाजे पे से दरबार ने रोका उसने कहा मन अंता बेसिकली है मन अंता जब रुकते हैं किसी इराक पे तो वो इराक पढ़ते नहीं जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में है लेकिन पढ़ने में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जहां रुकना होता है ना वो इराक नहीं पढ़ते उसने कहा मन अंत तो कौन है इसने कहा मन अंत तू कौन है हट जा मैं अमीरे
زندگی ہوگی. میں امیر کائنات کا نوکر ہوں. شاید میری 34 سال کی نوکری 35واں عشر ہے میری زندگی کا جتنا مالکاں نوں منظور ہے. شاید میری 34 سال کی زندگی کسی مشکل موضوع تے اس تو زیادہ خوبصورت جملہ ہوئے. جیسے موسیٰ نبی کو نیل میں راستہ ملا تھا ویسے حسن کے نوکر کو دربان. سرکار کی جوتی سینے سے لگا کے چلا. وہ بھی قریب آ گئے, یہ بھی قریب آ گیا, وہ بھی نزدیک پہنچ گیا, یہ بھی نزدیک پہنچ گیا, وہ بھی بالکل پاس آ گیا, یہ بھی بالکل پاس آ گیا. اس نے کہا مولا سلام. فرمایا علیکم السلام. جوتی لے آئے ہو؟ جوتی لے آئے ہو؟ اتنے میں شام کا حاکم قریب آ گیا. اس نے کہا حسن یہ شام کا خراج ہے مشغول کر. دل میں کیا تھا, یا لے گا یا نہیں لے گا, لے گا تو یوں کہیں گے, نہیں لے گا تو یوں کہیں گے. سخی نے کہا رکھ دے زمین پر. چاچا جی پرے کی گل ہے, ایک سیکنڈ اس پرے اس تو بڑی پرے میں کی بنا لوں گی. 34 تو لے کے ملتان تک میں علاقے گننے شروع کر دے. خان آباد کبیر والا حجر بھائی عریب قریب تک کس کس جادہ نال کے بڑا مجمع ہے تے سارا پرے والا مجمع ہے. گھر کے وچ بیٹھ کے بیٹھ کے بیٹھ کے قتل دے مقدمے مقام والے بندے ہو. حسن نے کہا رکھ دے زمین. اب غریب کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی بھی لیتے ہیں یا نہیں لیتے. رکھ دے میں نہیں لیتا, رکھ دے میں لے لوں گا. اس نے تشتری زمین پہ رکھ دی. موچی آگے بڑھا. اس نے کہا بادشاہ وہ جوتی لایا تھا میں. اس نے کہا جوتی لایا تھا شام کے حکم میں غصے سے دیکھا. تو کون ہے؟ انہوں نے کہا میں جوتی لایا ہوں بادشاہ کی. انہوں نے کہا تو یہاں کیسے آیا؟ اس نے کہا جی میں جوتی لایا ہوں بادشاہ کی. اس نے کہا تو کس سے پوچھ کے آیا؟ اس نے کہا جی میں جوتی لایا ہوں بادشاہ. اس نے کہا تو میری مرضی کے بغیر دربار میں کیسے آ گیا؟ انہوں نے کہا میں تو جوتی لایا ہوں. میں کہا تو حسن کے نوکر تیری عزت کو سلام, تو نے بھرے دربار میں منکر کو جوتیاں دکھا دی. جوتی لایا قرآن سو گل ہزار باری سنی جاکر تو نہیں اپنے وسے جوتیاں سیوائی ہوئی ہیں. ماحول ہی دیہاتی ہے جتنے ہونا چاہیے. کام ہیں تھوڑے, نوکر ہیں تھوڑے, کمی ہیں تھوڑے. مولا تو اس طرح دے اس سے ایک سوال ہے جو سمجھ آ جائے. دونوں ہاتھ مان کہتا ہے مولا میں نے اندازے سے سی ہے پوری ہے نا. اللہ اکبر تو میں صدقے جاوا دادا جی. جی جی تھوڑے سنو تو صدقے جاوا. ہاں مولا میں اندازے سے سیے پوری ہے نا. حسن فرماتے ہیں بگلے یہ تیرے فن کا نہیں, یہ میری امامت کا کمال ہے. تو میرے لیے سی کے لایا, مجھ سے لے کے ہماری آخری نائب تک جس کے سامنے آئی اسے پوری ہوگی. یہ امامت ہے, یہ نفس ہے امامت, ہماری آخری حجت تک. شاباش بچڑا جی بیرون یہ ہاتھ مس ہاتھ کچا روی چالا اندر کرنا پوے کسی بات بھی نہیں. جس کے سامنے آئی ارے بسم اللہ دریا خان تو آئے ہو تو اردو کیوں بولنے لگے میرے نام چاچے ملا نشان دے علاقے تو آئے ہو بستی کھوکھر تو آئے ہو جی وہ مولا بستہ کی کہتا تیرے یار نے کرے
بسم اللہ کرتا ہوں جی میں نوکر غازی اس طرح میں مربوط کرتا ہوں بادشاہ حسن کی چوتی سی کے موچی لے آیا ٹھیک ہے کہتا ہے مولا میں نے اندازے سے سی ہے پوری ہے نا صحیح فرماتا ہے یہ تیرے فن کا نہیں میری امامت کا کام ویلکم سر ویلکم سر ویلکم ہاں ہمارے آخری نائب کو بھی پوری آئے گی مانگ کیا مانگتا ہے اس نے کہا بادشاہ میرے ہاتھ کی سلی جوتی آپ نے پہن لی اور کیا مانگا پریشانی بنی ہوئی اس نے کہا ماں ارے سارے پروگرام کا ستیہ ناس کر دیا تاریخ لکھوانی ہے بچا لڑ مارے جتی دا نہ کوئی جتی دی گل نہ کوئی میں خام خاص سارا پروگرام برباد کر دیتا ہی ستیہ ناس کر دیتا ہی وہ تو نہ خراب ایک ہن تیڑیا کھلوتا ہن جو منگنے ہی منگ لے جا مانگ اسے کہ نہیں منگتا آئے ہائے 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 چاچا جی گڈیاں دے نوکر ہی بندے ہوندے نے انہیں کہا نہیں منگتا جو تم مانگے گا نا وہ مل جائے گا جو مل جائے گا اس نے کہا یہ جانتا ہوں میں جو مانگوں گا مل جائے گا لیکن نقصان بڑا ہو جائے گا یہ مجھے بھی پتا ہے کہ جو میں مانگوں گا وہ مجھے مل جائے گا او دیوار والے حلالی کا شکریہ لیکن نقصان ہو جائے گا اس نے کہا ہے دینے والا حسن ہے جو تو مانگے گا وہ مل جائے گا پھر نقصان کیوں اس نے کہا تو بات کو سمجھ نہیں رہا میں جو بھی مانگوں میں مانگوں گا اپنی اوقات کے مطابق دل ہے وہ خود دے وہ دے گا اپنی حیثیت سلام ہی نے وہ دے گا اپنی حیثیت کے مطابق میں مانگوں گا اپنی اوقات کے مطابق نقصان ہو جائے گا بادشاہ نے کہا اچھا جو میں دوں گا لے لے گا اس نے کہا بالکل بادشاہ جو آپ دیں گے میں لے لوں گا یوں دیکھا تشتری لانے والے کی طرح فرماتے ہیں یہ تشتری اٹھاؤ اور اسے دے دے بادشاہ نکلا ہے اس فقیر کے منہ سے نے کہا بادشاہ سچی دے دوں فرمایا ہاں میں جو کہہ رہا ہوں دے دے انہوں نے کہا سخی اگر آپ محسوس نہ کریں تو ذرا کپڑا ہٹا کے دیکھ نہیں دیتے تشتری ہے نا تو جو تین دنوں آئی نا اس نے کہا بادشاہ اگر آپ محسوس نہ کریں تو یہ کپڑا ہٹا کے ذرا دیکھ نہیں دیتے پر میں کپڑا ہٹا کے تو وہ دیکھے جسے پیسے نظر نہ آ رہا خوشامد کرے میرا اپنا گھر ہے میرے چاچا کا گھر ہے غازی کی قسم ہے شفاق حیدر میں رچ گیا اس نام تو میرا دل نہیں بنے بے بندہ سا لینا ہوگی کہ وہ بولے نا بادشاہ نے کہا دے دے شام تشتری اٹھائی ہوئی ہے شام کے حیات کی دینے پہ دل بھی نہیں اور حسن کا حکم بھی ہے دینے پہ دل بھی نہیں حسن کا حکم بھی ہے تشتری ادھر کر لی منہ ادھر کر لیا دل نہیں نا ہوں کہ کھڑا ہے میں حسن میں کی میں سمجھا ہوں دیون تو دل ہی نہیں تو بادشاہ ہوتا یہ لے اس نے کہا رکھو زمین پہ میں نہیں لیتا لکھا ہاتھ چلے
ਸਾਡਾ ਕੰਮੀ ਵੇਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਈ ਲੱਖਾਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਚਲੇਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੋਤੀ ਗਹਿਣਾ ਜੇ ਮੋਤੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਉੱਠਾਂਗੇ ਕਟਾਂਗੇ ਰੱਖੋ ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਉਹਨੇ ਮਤਲਬ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਮੋਤੀ ਚਲੇ ਗਿਆ ਜੇ ਕਮੀ ਮੁਝੇ ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਖ ਰਹੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈਤਾ ਤੂੰ ਅਭੀ ਤੋ ਕਹਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਕੇ ਮੈਂ ਲੈ ਲੂੰਗਾ ਲੈ ਨਾ ਤੇਰੇ ਬੱਚੋ ਗਰੀਸ ਕਹੇ ਲੈ ਨਾ ਤੇਰੇ ਬੱਚੋ ਗਰੀਸ ਕਹੇ ਲੈ ਨਾ ਤੇਰੇ ਬੱਚੋ ਗਰੀਸ ਕਹੇ ਉਸੀ ਜੂਤੀ ਪੇ ਜੋ ਜੂਤੀ ਸੀ ਕੇ ਲਾਇਆ ਥਾ ਉਸੀ ਪੇ ਦੋਨੋ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਕਹਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇਸੇ ਕਹੀਂ ਦੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਰੱਖ ਦੇ ਮੈਂ ਉਠਾ ਲੂੰਗਾ ਅਲੀ ਕੇ ਮੁੜ ਕਰ ਕੇ ਹੱਥ ਸੇ ਬੱਚੋ ਕਾ ਰਿਜ਼ਕ ਨਹੀਂ ਸਲਾਮ ਜੀ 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 ਜੀ
ہاتھ کیوں بنے نہیں جتنی والی آنکھ میں پڑھا سلام ہے نا بزرگاں کیا گریا یار کیا چیز نہیں چھا صدقے سے یار یہ حق ہے اولاد بتول دے رون دا یہ میں باکر مار کے بیٹھے ہوں گی چار سال دی بتول کو شمر دے تماچے ہوں ضعیف کی کتنا ڈرے ہی سی اللہ جی شمر دے تماچے ہاں کلی زندگی رہی قاسم تا میں کوئی یاد کرایا میں چین شاہ کاز میں انتے پرشے تیرے سے ساں میں ہی سی اللہ جی گندر آیا کتنا ہے اشپا قیدر یہ ذکر دی قسمی ایک واری سیر چاہ امام حسین دی قسمی قرآن آدھے رسول آدھے یتیم دے سیر تے پیار بر آتا اے تھی حسین دی اینی نصیب آلیے کربلا تو گھن کے شام تی کم از کم ایک لاکھ اسی ہزار بندے اینے سیر تے ہاتھا شالا شیعہ نہ ہوئے بندہ جدا ہاتھ ہون سینے تے نہیں آ سکیا سنی برامدی اپنی مردی ہے میں کوئی نکار دی اور رومے نرمے جدا شیعہ باقا مارے جدا شیعہ کوکا مار کے رومے اچھروں نہ کر جی میں اٹھری ماں چوان پتر دی میت کرو دیئے نا جی میں جنابیہ تے نہیں اگر انہیں عمر رہ کرو شاہ باس ہمیں نہ بچنا اوہ یہ جوان پچھا بہے کے سیر دفر سا پہ بڑھ دے میں حج جی دیکھ رہی میں کل محسوس کر گیا میں پانچ سرے کھڑا پڑتا ہوں تو میں کل محسوس کر گیا میں صحیح چاہمان جیڑا مقتل دا میں آرے نہ سنن دا تین سوال تک کر چھوڑے میں جواب نکتا دن سے قیامت آوے نہیں ہے آرکھ میرے سر تے قرآن میں کوئی اگلا سائی نہ آوے جب میں جھوٹ بولا تو وہاں شاید ممبر تے کھڑا دا اور بندہ حسین دن کی تو معافی مقصی جیڑا کم از کم ہی جملے تے ماتم نہ کرے کم از کم 90 بندے 1600 میلے جیسے ہیں جنہ اتنے پیار نہ ہاتھ رکھے انہ بے غیر کا ہاتھ چبتا ہے تھی حسین کی چبتا انہ بے حیام کا ہاتھ چبتا ہے تھی حسین کی لکھ دے کچھ نہیں ہو حسین کا لکھ دے کچھ نہیں ہو گئی نہ اٹھے ہاتھ نہیں ماریا میں چاہتا مختار معافی منگنا میں چاہتا صحیح معافی منگنا جی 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 صدقے صدقے اے عدد آئی ہے ادھر عدد آئی ہے حسن ماتم مرا چھنا حسن ماتم مت کرنے اللہ اکبر اللہ اکبر جی صحیح ہے جی میں بانی دبال ملا تیرا لیکن ہاں نہ کر جی میں صدقے اللہ اکبر میرے روح آج کہیں گے باسی نہ دور مجھے حسین دی قسم میں تیاری دے ایک جملہ پڑھنا چاہنا چلو جی ہی باقا مار کے ہوں دے پیوں میں پانچ منٹ زیادہ جا پڑھ سا ایک جملہ مدین میرے موں تے آئے کھڑے میں پڑھنے ابن منظر مدینی آنکھ ہی سجاد کو مولانا سلطہ جی بھیڑ بہرونی ہے تو میں ہاں بازار جو میری بھیڑ بہرونی ہے مولا مرین دی انتراروں دی ہے ممبر تے کھڑا دا پتھر دا پڑے آئے وہ بندہ کے سر دے ہڑ موتے یا سر دے یا سینے دے ماتم لگی دا چکے چھٹن خون دے سجاد دیا کی جو چکے خون دے چھٹن پرنانا خون دے چھٹے بیمار دیا کی جو پھر میں نے مارے دا تو نر ہو گیا مارم تو بعد ایک گل ایسی کریں گے میری بھین مر گئی مولا کیا دھیر پھر میں سونا سمینے تجھے کتے دا جیتا در کریں گئی ایک ہاتھ میری بھین دے جن سجبا کے بے حق نال تماچا مار گیا دھیان سا جب باس آدھیان سارے چاچے گوں میں نے مار دے تو سا گھر آیا ساری تیری ہنجور آج بھر گئی ہے یہ جانت جی بچڑا بڑا اٹھاوی رجب کو غریب ہوں دی حویلی ہر بی بی پریشان ہی اللہ جانے حسین گھن مجھے نہ گھن مجھے بڑی تسلی نال میرا جملہ سن سے یہ تیرا ماتم دے لیتا میں کہہ اٹھاوی رجب کو غریب ہوں دی حویلی ہر بی بی پریشان ہی اللہ جانے حسین گھن مجھے نہ گھن مجھے مطمئن ہے صرف سگرا پڑھ گئے میں مسائل جن کو سمجھ آ گئی ہے انہوں نے ہاتھ ہی آگے سیدھے تھے جن کو نہیں سمجھ آئی میں کو معاف کرے سی جی چیز آڑی ہے بزرگ دی تیرے رنگ جب بیٹھا رہو دے سلام جی چاچا میں جنو کرا میں جنو کرا دھیاں دے پردے ہوں گی کہا دے ہوئی دھیاں دا کیا بات ہے آری ماحول دی جی کلن زمان ہی لوں گن جی میں میرے زمان بیٹھا رہو دے
گھر دی کئی کمیر شام دی ملکہ تو پوچھنا جی بچڑا اتنی واری آنکھ نہ پڑھنا میرا بچڑا شام دی ملکہ تو گھر دی کئی کمیر پوچھا بی بی حسین مولا سفر تے ویلے پن تسا نال ویسو میری سہن فرمایا میرا شوہر بیمار ہے میرا بھیلا امام ہے میں جان دیا جی میرے کو شوہر اجازت نہ دیتی تو بھیلا نہ گھن ویسے ایک مجھے نہ گھن ویلے ہوں دی اپنی مردی ہے جی نہ گھن گیا نا ایک دروازے تو میرے بھیلا تو گھوڑا نکل سی بے در تو میرا جنازہ اکبر دی امڑی فرمایا میں حسین تو بغیر رہ نہیں سکتی لیکن میرے پوتر دی شادی سر تے میں سنے جرا پوترا دیا شادیاں سر تے میں سفر نہیں کری رہا انہوں کو نظر لگ جی کہ آسانی نالتا ہے سنے کہ آرام نالتا ہے جملہ سنے کتنا ارمان ہے ایک بار شادی رہی گھر چتریا کھانا لیا یہ سارا بند کیا میں ماتم واسطے یہ جملہ تو کچھ سمجھ آ رہے تو ماتم کرائے میں امام حسین کا سب تو نکا دا کے رہا تے قرآن سر تے رکھی گڑا گلا سائی میں بجے کوڑ مارا 251 اٹھ گھر کے حسین تورے مدینے تھی 251 اٹھا دا کافلا پتہ نہیں کیدا بڑا کافلا ہو سی جڑا حسین گھر کے تورے اشفاق سمیت پیا تھا لگنے کچھ نہیں ہو بندہ حسین دا جائے ماتم نہ کیتا 48 اٹھا تے حسین اکبر دی شادی دا سامان جی 48 اٹھا کے حسین سے اکبر دی شادی کا سامان رکھ کے گئے گرد کے کریم اصغر دی ماں کو پوچھے بی بی حسین سفر تے ویلے بن تسا دسو اصغر دی امی فرمائے حسین آپ فرمائے میں کو گھر چ نہیں لگدا جڑے گھر تے رباب تے سکینہ نہ ولی میں پریشان ہاں میرا سو ندی دا اصغر گرمی دا سفر ہے عراق دا رستہ ہے اصغر دی ماں فرمائے میں سونے رستے چ ترے ترے دی پانی نہیں ملدا ہائے ماتم شروع کرے اٹھی خاصے پورا پنڈ قاسم دی امڑی فرمائے جڑے دی حسن دے جنازے جو تیر چھکے نا حسین میں کو ماں سمجھ لے ہائے او میں صدقے او جڑے بھنجائیاں دا احترام کر سکدے ہو او بندے تو ہائے کر رہے یار جڑے دی حسن دے جنازے جو تیر چھکے نا حسین میں کو بھر دے نہیں سمجھدا میں کو ماں سمجھتے میں نے یتیم ہے پتہ نہیں گھن مجھے نہ گھن مجھے ہر بی بی پریشان نہیں اللہ جانے حسین نیوے نہ نیوے گھر دی کئی کنیز ہجر دی ملکہ اکبر دے منڈے دی بھیڑ شہزادی سلامت اللہ رہا شہزادی صغرا تو پوچھ رہے ہیں بی بی ہر بی بی پریشان ہے اللہ جانے حسین گھن مجھے نہ گھن مجھے تو آنا کیا خیال ہے تو سن بابے نال ویسو ہجر دی ملکہ ناز ناز سر جاتے اکبر دے منڈے دی بھیڑ آ کے کوئی بنے نہ بنے میں ضرور ویسا کوئی بنے نہ بنے میں ضرور ویسا کوئی بنے نمنے نہیں اپنے علاقے کو ضرور آکھے کہ میرا استاد پیا دے جڑا بندہ یہ جملے تے نہیں کر سکدا ماتم گھر وچ کے دور کار پڑھ کے ماتم دی نماز سے پڑھے کوئی بنے نہ بنے میں ضرور ویسا کئی پوچھیا کیوں بی بی تسا کیوں ضرور ویسو اکبر دی بھیڑا کہ میں کو ہر مہینہ میرے باپ دی مجبوری ہے باپ اکبر تو بغیر نہیں رہندا اکبر میرے بغیر اکبر دے بندے دی بھیڑا کہ باپ جی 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 حکم کا مار کے مدینے حسین کو اطلاع دیتی مولا
تیاری لوگ کریے شاء اللہ اچھی سلامت رہے میرا بچہ شاء اللہ کلے ہی نہ ہوئے دو ہی تو منگ جڑے دو ہی میں گوا دی چاچا گوا دی اج دو ہی منگ تا صحیح نہ تھی نہیں قبول میرا گربان پکڑی ایک واری چیخ مار کے دعا منگی اللہ اکبر عباس کے مولا تیاری لوگ گئی حسین کہ کیوں غازی کہ میری مجبوری ہے میں کنیز دا پوترا ہوں بادشاہ دی تھی اوہ نام فہرست وچ کہیں نہیں تے او محمل تے صاحب ہائے چاچے میرا نام لکھنا گوارا نہیں کیا مدین میں کو نہیں پتا میں کو اکبر دی غریبی آکھاں سگرا دا مقدر آکھاں حسین دی مرضی آکھاں تقدیر دا لکھا آکھاں جڑے اکبر دے آسرے تے سوار تھئیے نا حسین ہوں اکبر کو آکھے وانج بھیڑ کو محمد سلام ہوئیو میری ماں سلام ہوئیو میری بھیڑی ماں تم کوئی سلام ہوئی کیدا بے ساختہ پر سفڑی سر تے قرآن دی قسم ہے پورا حال تھی گئی میری بھیڑ دا ماتم گلے نکر دے جڑے اکبر دے آسرے تے سوار تھئیے نا حسین ہوں اکبر کو آکھے وانج بھیڑ کو محمد اللہ لفظ نہیں ملے اکبر کو بھیڑ دے محمد کو آکھے اچھا رولے اصل محسوس نہ کری بچڑا تسا جوان ہو نا بیٹا تسا یہ جملے تے رونے نہیں وے اے جنا جڑیا پردے چ بیٹھی ہیں نا چل انہاں دی چادر سلامت رہن توالیاں بھیڑیاں میری بھیڑیاں انہاں کو گھر ون کے پوچھی ذرا بھیڑ گھرا کو روندا دیکھے نا اندر مر وے دی سپیشلی جوان بھرا روندا کھڑا ہوئے نا بھیڑ دا حال ہے میرے اکبر دے رون دی آواز سگرا دے کناں تے گئی ہے محمد دا پردہ ہٹا کے آدھی اکبر میں تا سوال ہی گل تھئی ہم کہ میں نہ گئی تو تو روسے جے تو میرے ونجن نال روندی تو رونا میں لاندیاں آدھی اے میں اکبر تو رونا میں میرا سونا ویر تو رونا میں میرا یوسف بھرا تو رونا میں میرا سونا بھرا تو رونا میں میری اما دا بچڑا تو رونا میں میرے بابے دی اکھاں دا نور تو رونا بغیر کئی سہارے دے لتھی کی میں چلو بھئی جڑے تھک گئے ہو انہاں دی مجبوری ہے کہ اثر جڑے نیوے تھکے تو حسین دی تیری غربت دی قسم ہے ہر بندہ ایک واری ہاتھ مارے بس تم دی مرضی روے نہ روے میں کو غازی دی قسم ہے میں کو اکبر دی زمانے دی قسم ہے لتھی نہیں جتھی ہے محمد کوئی بہت بڑا بندہ یار کوئی پتھر دا بنیا بندہ یار ہاتھ ہوں سینے دے نہیں آیا نا شا
چالو شیا میں مت تھی محمد ناراضی وجے اج یہ تم کبھی سر پہ اگر سیرا سجانا اکبر میں ہوں بیمار مجھے بھول نہ جانا اکبر اج یہ تم جو مصروف ہو شادی میں نہ لینے آنا خود ہی آ جاؤں گی تاریخ بتانا اکبر اج یہ سیرا تم باندھو تو پلوں میں تمہیں خود باندھوں یہ میرے دل کا ہے ارمان پرانا اکبر ایسے ہی چاول آ رہا ہوں میں تو گا دی کے سمے اچانک اکبر کے پیروں سے بہ گئی